بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حضرات دوستو عزیزو ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ عقیدے کی ایک اور کتاب ہم پڑھنے جا رہے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سب سے بڑی سعادت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور مجھے عطا فرما رہے ہیں کہ ایک نیکی کے بعد اللہ تعالیٰ اور ایک نیکی کی توفیق دیتا ہے ہم نے کون سی کتاب ختم کی تو پہلے تو یہ تھا کہ پہلے ہم ایک کتاب پڑھتے شروط لا الہ الا اللہ پھر نواقص پڑھتے تو پہلے ہم نے نواقص پڑھا اور پھر شروط لا الہ الا اللہ اس لیے کہ توحید یہ دین کی بنیاد ہے دین کا بیسک کیا ہے توحید اور سارے اوامر یعنی جن جن باتوں کا اللہ نے حکم دیا جن جن باتوں سے اللہ نے منع فرمایا ساری عبادتیں ساری طاعتیں ساری کی بنیاد عقیدہ توحید ہے توحید عقیدہ صحیح ہے ساری چیزیں آپ کی اور میری صحیح ہیں تو توحید کیا ہے توحید کسے بولتے ہیں التی معنی شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ساری چیزوں ساری توحید کا خلاصہ کیا ہے اشہد شہادت ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ تو یہ دونوں جو چیزیں ہیں جن کو کیا بولتے ہیں شہادتان بولتے ہیں شہادتان اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول تو یہ دونوں جو شہادتیں ہیں یہ اسلام کا پہلا رکن ہے کون سا شہادت ان لا الہ الا اللہ و شہادت ان محمد عبدہ ورسولہ یہ اسلام کا پہلا رکن ہے آپ کا اور میرا کوئی عمل اس کے بغیر صحیح نہیں ہو سکتا آپ کی اور میری کوئی عبادت اس کے بغیر اللہ کے پاس قبول نہیں ہو سکتی کوئی آدمی جنت میں جا نہیں سکتا جہنم سے بچ نہیں سکتا جب تک کہ وہ عقیدہ مضبوط نہ کر لے اسی لیے ہم یہاں جمع ہیں کلمہ پڑھنے والے بہت ہیں ہم لوگ بہت لوگ ہیں سو سو سال ایک سو دس سال کلمہ پڑھ کے دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن کلمے کے شروط بھی ہیں کنڈیشنز بھی ہیں آدمی کوئی تعجب کرتا کلمے کے شروط کیا رہتے ہیں کلمہ تو کلمہ ہوتا ہے کلمے کے شروط کیا ہوتے ہیں کسی کو تعجب ہوتا ہے تو یہ کتاب ہم جو پڑھ رہے ہیں کس کی کتاب ہے جی ہاں یہ کتاب ہم جو پڑھ رہے ہیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ تو یہ جو کتاب ہے شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے ایک ایسے ماحول میں اپنی توحید کی دعوت شروع کی جہاں شرک ہو رہا تھا درگاہ پرستی قبر پرستی ہو رہی تھی ویسے ماحول میں شیخ نے توحید کی دعوت شروع کی جیسے آپ ہیں میں ہیں ہم میں سے کسی کو ہمت ہے وہاں ماؤنٹ روڈ درگاہ جا کر کہے کہ بھئی توحید پر عمل کرو اس قبر پرستی کو چھوڑو کر سکتے گا ہاں وہ کام کس نے کیا شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنے زمانے میں کیا اپنے زمانے میں جب شرک اور بت پرستی چل رہی تھی شیخ نے دعوت کا کام کیا وہاں ایک ان کے ابا ایک جگہ رہتے تھے حرائے ملا ایک گاؤں کا نام تھا وہاں شیخ نے دعوت کا کام شروع کیا
لیکن جب شیخ کی قتل کا لوگوں نے ارادہ کیا تو وہاں سے وہ مقام چھوڑ کر شیخ وعینہ پہنچے، مطلب توحید کی دعوت کے لیے ادھر ادھر گھومتے رہے، لوگوں کو توحید کی طرف بلاتے رہے، یہاں تک کہ ایک جگہ وعینہ جب پہنچے تو وہاں کا جو امیر تھا عثمان بن معمر ان کو لے کر شیخ نے بہت سارے قبر جن پر بڑے بڑے مزار بنے ہوئے تھے، مزاروں کو شیخ نے کیا کیا، گرا دیا۔ آج ہم قبرستانوں میں دیکھتے نہیں، قبروں پر بڑے بڑے مزار بنے ہوئے ہیں، شیخ نے اپنے زمانے میں قبروں کو بالکل، مزاروں کو منہدم کر دیا اور اسلامی شریعت کو نافذ کرنے کا ارادہ کیا۔ ایک عورت نے زنا کیا تو اس عورت کو رجم بھی کیا گیا شیخ کے زمانے میں، تو شیخ محمد عبد الوہاب کی وہ جو وہاں کا جو گورنر تھا عثمان بن معمر اس کو لے کر شیخ نے کام کیا۔ بعد میں پھر مخالفت شروع ہوئی اور پھر عثمان بن معمر نے انہوں نے پھر ان کو وہاں سے نکال دیا، یہاں تک کہ شیخ کی ملاقات کس سے ہوئی، امیر سعود سے نا، تو تب جا کر کون سی حکومت بنی، سعودی حکومت بنی۔ تو اس کے پیچھے بھی ایک عورت کا ہاتھ ہے۔ شیخ جب پہنچے گاؤں میں لوگوں نے کہا کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب آئے ہوئے ہیں، تو امیر سعود کی بیوی نے کہا، جیسے کہتے ہیں محمد بن سعود کی بیوی نے کہا کہ آپ خود شیخ کے پاس جائیے، شیخ کو عزت سے بلائیے اور شیخ کا احترام کیجئے، شیخ کے ہاتھ پر بیعت کیجئے۔ تو محمد بن سعود رحمہ اللہ کو کس نے پیچھے سے ان کی پشت پناہی کی، کس نے ان کو ہمت دلایا، ان کی بیوی نے۔ اور ایک عورت کے اس قدم اٹھانے سے آج ایک اسلامی مملکت ہے جو دنیا میں موجود ہے، وہ کون سی مملکت ہے، سعودی عربیہ۔ اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، ایک عورت کا، جس نے اپنے شوہر کو صحیح معنی میں کہا کہ آپ جائیے شیخ محمد بن عبد الوہاب سے ملیے، ایک علم اور دوسری طاقت، یہ دونوں جب ملے تو اللہ تعالیٰ نے وہاں توحید کی آبیاری کی اور وہاں موحد پیدا ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے مکہ اور مدینہ کی حفاظت فرمائی، ورنہ وہاں بھی مورچل چلتے تھے اور وہاں بھی بہت سارا شرک ہوتا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے ذریعے سے اس شرک کو دور فرمایا۔ تو ہم جو کتاب پڑھنے جا رہے ہیں، کون سی کتاب ہے، انہی کی کتاب ہے۔ تو شیخ کی وفات کب ہوئی یاد ہے آپ کو، ہم گزشتہ سبق میں پڑھے، شیخ کی وفات کب ہوئی، 1200، اچھا یاد ہے۔ تو شیخ نے جو کتابیں لکھی ان میں سے یہ بھی ایک کتاب ہے جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں۔ تو شیخ جب بھی کوئی کتاب شروع کرتے ہیں تو کتاب کے شروع میں کیا کہتے ہیں، اعلم۔ کتاب جب بھی شیخ شروع کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اعلم، تم جان لو، یعنی پوری اس کے ساتھ توحید کا جو سبجیکٹ ہے، عقیدے کا جو سبجیکٹ ہے، ایسا ہے کہ اس کا جاننا ضروری ہے، ایسا نہیں کہ جانو تب بھی چلے گا، نہیں جانو تب بھی چلے گا، ایسی بات نہیں ہے، اس کا جاننا ضروری ہے۔ اس لیے جب بھی شیخ اپنی کتاب شروع کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کہتے ہیں کہ جان لو، اور پھر وہاں سے شیخ اپنی کتاب شروع کرتے ہیں۔ تو انگلش کا ٹرانسلیشن آپ کے پاس ہے، ہاں آپ لوگ سب کے پاس ہے انگلش کا ٹرانسلیشن، اچھا۔ تو جو کتاب، جو باتیں ہم سنیں گے وہ شرح، یعنی شروط لا الہ الا اللہ، کیا باتیں ہیں، کس کے بارے میں سنیں گے، لا الہ الا اللہ کی شرطوں کے بارے میں۔ لیکن ایک آدمی پوچھتا ہے کیا نماز کی شرط معلوم، نماز کی کیا شرط ہیں، آدمی پاک رہنا، جگہ پاک رہنا، کپڑے پاک رہنا، روزے کی شرط معلوم، حج کی شرط معلوم، مال رہنا، طاقت رہنا، عورت ہے تو ساتھ لے جانے والا مرد رہنا، یہ کلمے کی شرطیں کیا ہیں، ہاں آدمی تعجب کرتا ہے کلمے کی شرط کیسے ہو سکتی ہے، آدمی کلمہ پڑھتا ہے تو اسلام کے اندر جیسے ہم نے کہا کہ نماز کی شرط ہے، روزہ شرط ہے،
روزے کے لیے شروط ہیں، حج کے لیے شروط ہیں، زکوٰۃ کے لیے شروط ہیں، تو کون سا عمل ایسا ہے جس میں شرطیں نہ ہوں؟ اگر کوئی بغیر وضو کی نماز پڑھ لیتا ہے تو اس کی نماز ہو جاتی ہے؟ نہیں ہوتی. ویسے ہی کلمے کی بھی کچھ شرطیں ہیں، اگر یہ شرطیں پوری نہ ہوں تو آدمی سانس کے بجائے کلمہ ہی پڑھتا رہے، اس کا کلمہ اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، پورا کلمہ صرف سانس کے کلمہ پڑھتا رہے، اس کے ڈیمانڈز کو پورا نہ کرے تو اس کا کلمہ اسے کوئی فائدہ نہیں دے گا. تو اسی لیے کہتے ہیں سب سے پہلی چیز کیا ہے، آدمی کلمہ پڑھے اور اس کے تقاضوں کو بھی سمجھے. تقاضے کسے کہتے ہیں انگلش میں؟ کیا بولیں گے؟ ڈیمانڈز. کیا بولیں گے؟ ڈیمانڈز. اس کے جو تقاضے ہیں آدمی اسے بھی سمجھنے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے، آج کے اس درس میں سب سے پہلے ہم اس کلمے کی فضیلت کو جانیں گے. فضیلت کسے بولتے ہیں؟ بولو ادریس بھائی. یہ کیا ہے؟ یہ کوئی لیکچر نہیں ہے، ایک کلاس ہے سمجھنے اور سمجھانے کی. اور یہ کلمہ ایسی چیز ہے جو زندگی میں ہے اور مرتے دم تک ہماری زبان سے کیا نکلے گا؟ کلمہ نکلے گا. تو کلمے کو سمجھنا بہت ضروری چیز ہے. تو اسی لیے میں جو کچھ باتیں آپ کو ہمارے استاد شیخ عبد الرزاق العباد جو مسجد نبوی کے مدرس ہیں، اس کلمے کے تعلق سے انہوں نے کیا باتیں کہیں، عربی میں ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ اردو میں سمجھاؤں گا. کہتے ہیں ان لہذہ الکلمہ، اردو عربی جاننے والے ہیں نہیں آپ لوگ؟ ماشاءاللہ کچھ تو عربی جان لیتے. عزیز بھائی آپ جانتے نہیں؟ ماشاء تھوڑا بہت. عربی اتنا آسان ہے، میں پڑھوں گا تو آپ خود بخود سمجھ جائیں گے. بھلے اردو آپ سمجھ نہ پائیں لیکن انگلش نہ سمجھ، لیکن عربی ایسا لفظ ہے جو اللہ تعالیٰ نے جس میں قرآن اتارا ہے آپ خود سمجھ سکتے ہیں. شیخ لکھتے ہیں ان لہذہ الکلمۃ الجلیلہ فضائل عظیمہ، اس کلمے کے بڑے بڑے فضائل ہیں. کس کلمے کے؟ لا الہ الا اللہ. لا یمکن لاحد استقصاء، کوئی آدمی اسے شمار نہیں کر سکتا، کاؤنٹ نہیں کر سکتا، یہ سب سے بڑا کلمہ ہے. ولأجلها خلقت الخلیقة، اللہ نے یہ ساری مخلوق جو پیدا کی ہے اسی کلمے کے لیے. لا الہ الا اللہ، یہ جو ساری مخلوق جب پیدا ہوئی کس کے لیے؟ اسی کلمے. وارسلت الرسل، رسول جو بھیجے گئے کس کے لیے؟ اسی کلمے کے لیے. کون سا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ. وانزلت الکتب، کتابیں جو اللہ نے نازل کی کس کے لیے؟ اس کلمے کے لیے. کون سا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ. کتنا بڑا کلمہ ہوگا. کتابیں، رسول اس کلمے کو لاگو کرنے کے لیے کتابیں نازل کی گئیں، رسول بھیجے گئے، اور اسی کلمے کی وجہ سے لوگ بٹ جاتے ہیں مومن میں کافر میں. نہیں، کلمہ پڑھا سو آدمی کیا ہوتا؟ مومن ہوتا. کلمہ جو نہیں پڑھا کافر. اللہ اکبر. یہ کلمہ ہے جو لوگوں کو بانٹتا ہے کس میں؟ مومن میں اور کافر میں. اس کے بعد شیخ کہتے ہیں وسعداء اہل الجنہ واشقیاء اہل النار، یہ کلمہ ہے جو کسی کو سعادت مند بنا کے جنت میں بھیج دیتا ہے، کسی کو شقی اور بدبخت بنا کے جہنم میں بھیج دیتا ہے. کون سا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ. اچھا، اس کلمے کے کئی نام ہیں. کون سا کلمہ ہے؟ لا الہ الا اللہ. آپ اسے نوٹ کریں، کل ہم پوچھیں گے بھائی لکھو اس کلمے کو کیا کیا بولتے ہیں. کلمۃ التقویٰ، اس کلمے کا نام کیا ہے؟ کلمۃ التقویٰ ایک نام ہے. العروۃ الوثقیٰ ایک نام ہے. العروۃ الوثقیٰ، الف لام عین را واو گولتا، العروۃ، العروۃ الوثقیٰ، الف لام عین را واو تا مدورہ گولتا، العروۃ الوثقیٰ. اچھا سنیے، صرف بعد میں ہم لکھائیں گے،
وهي اعظم اركان الدين ومفتاح دار السعاده. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت نکل لیجئے سورۃ آل عمران، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیت ہے آیت نمبر 18 سورۃ آل عمران آیت نمبر 18 جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم. آیت نمبر لکھ لیجئے شہید اللہ، اللہ نے گواہی دی. سب سے بڑی گواہی کس کی ہے؟ کیا گواہی دی اللہ نے؟ اللہ ایک ہے. کون کس کی گواہی دے رہا ہے؟ اللہ گواہی دے رہا ہے. اس کے بعد دوسروں کی گواہی، والملائکت واولو العلم، پھر فرشتے اور اہل علم. تو سب سے بڑی گواہی کس کی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اچھا آپ لوگ ذرا غور سے سنیں، سفیان ابن عینہ رحمہ اللہ، سفیان ابن عینہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، آپ جتنے یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں، آدمی اپنے اہمیت کو جانے گا تو اسے قدر معلوم ہوگی. آپ کو اللہ نے کتنا بڑا مقام دیا، دیکھیے وہ کہتے ہیں ما انعم اللہ علی عبد من العباد، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر سب سے زیادہ جو انعام کیا ہے، سب سے بڑا انعام، وہ انعام کیا ہے؟ ان عرفہم لا الہ الا اللہ. اگر وہ لوگ لا الہ الا اللہ کو جان لیتے ہیں تو اس سے بڑا انعام کچھ بھی نہیں. اتنے سارے لوگوں میں سے آپ لوگوں کو منتخب کر کے اللہ نے یہاں بھیجا کہ آپ جانے کے لا الہ الا اللہ کیا ہے، یہ انعام ہے نہیں ہے. سفیان ابن عینہ کہتے ہیں ما انعم اللہ علی عبد من العباد نعمتا اعظم من ان عرفهم لا الہ الا اللہ. اچھا ایک تو ہم سمجھ میں آیا، سب سے بڑا انعام اللہ کا لینے کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں، وہ انعام کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کو پہچاننا. نہیں، سب سے پہلے لا الہ الا اللہ کو پہچانیں گے تو پہلے اس کی فضیلت کو جانیں گے. نمبر ایک، میں بولوں گا جتنا لکھ سکتے ہیں لکھیے، ضروری نہیں ہے کہ پورا ایک ہی دفعہ ہے. ہم لوگ کتاب التوحید بھی پڑھیں گے، یہ تو مبادیات ہیں. جب کتاب التوحید جب وہاں تک پہنچیں گے تو انشاءاللہ تھوڑا بہت، بہت کیا انشاءاللہ، پورا آپ پورے کے پورے مجھے پڑھانے والے بن جائیں گے آخر میں انشاءاللہ. انشاءاللہ دیکھیے کیا کہتے ہیں، وَمِن فَضَائِلِهَا، لا الہ الا اللہ کی فضیلت کیا ہے؟ وَمِن فَضَائِلِهَا، نمبر ایک، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں لا الہ الا اللہ کو الکلمۃ الطیبہ کہا ہے. کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کو کیا نیم دیا اللہ تعالیٰ نے؟ الکلمۃ الطیبہ، اچھی بات. سب سے اچھی بات کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. یہ قرآن مجید میں کہا ہے، سورۃ ابراہیم آیت نمبر 24-25، أَلَمْ تَرَ كَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا كَلِمَةً طَيِّبَةً كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ أَصْلُهَا ثَابِتٌ وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاءِ تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ کا کیا معنی دے؟ کلمۃ طیبہ، ایک. نمبر دو، وہی القول الثابت، اللہ نے اور ایک نام دیا لا الہ الا اللہ کا، وہ نام کیا ہے؟ القول الثابت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی قبرستان جاتے، کسی کو دفن کرتے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ اب اس میت کے لیے دعا کرو. فَإِنَّهُ الْآنَ يُسْأَلْ، فرشتے اسے پوچھیں گے. اب وہ قول ثابت کیا ہے؟ کلمہ ہے.
دوسری چیز کیا لکھیں ہم؟ القول الثابت، جس کلمے پر اللہ مجھے اور آپ کو ثابت قدم رکھے، وہ کون سا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ. بہت سارے لوگ ہیں زندگی بھر شراب پیتے رہے، مرتے وقت بھی کیا بولے؟ ہاتھی کاسی، ارے میرا بوٹل لانا، بولتے رہے. کلمہ پڑھو بولے تو کیا بولتے رہے؟ مجھے کیا دو؟ میرا بوٹل دو، میرا بوتل دو. تو آدمی دعا کرے کہ مرتے وقت اللہ تعالیٰ کس پر ثابت قدم رکھے اسے؟ القول الثابت. وہ قرآن میں کہا ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرة ویضل اللہ الظالمین ویفعل اللہ ما یشاء. سورۃ ابراہیم آیت نمبر 27. ایک نام کیا بولے؟ لا الہ الا اللہ کا کلمۃ الطیبہ، اور ایک نام القول الثابت. اچھا، نمبر 3 وہی العہد، وہ ایک اگریمنٹ ہے. لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ ایک اگریمنٹ ہے، معاہدہ ہے. اللہ تبارک و تعالی سورۃ مریم آیت نمبر 87 جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لا يملكون الشفاعة الا من اتخذ عند الرحمن عهدا، سورۃ مریم آیت نمبر 87. لا الہ الا اللہ ایک عہد ہے، اسے کیا بولیں گے عربی میں؟ وہ اے ٹی ایچ کیا بولتے ہیں؟ ہاں، سیم ٹرانسلیشن. اسے آپ کے اور اللہ کے بیچ میں کیا ہے؟ وہ ایک عہد ہے، ایک پیمان ہے، ایک اگریمنٹ ہے. جیسے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں العہد شہادۃ ان لا الہ الا اللہ ویتبرأ الی اللہ من الحول والقوة وہی رأس کل تقویٰ. یہ بندے اور اللہ کے بیچ میں لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ ایک عہد ہے. کتنے ہوئے؟ چار نا؟ نہیں، تین ہوئے، تین. اچھا، چار. انہا العروۃ الوثقی، کیا ہے؟ العروۃ الوثقی، اسے کیا بولتے ہیں؟ وہ اللہ اور بندے کے بیچ میں کیا ہے؟ ایک العروۃ الوثقی معنی مضبوط لنک، العروۃ الوثقی. کیسا لکھیں گے اس کو؟ ہاں آپ لوگ تو لکھ سکتے ہیں نا. الحمدللہ. نہیں میں لکھوں، نہیں بورڈ ہوتا تو میں لکھتے تھا، نہیں کوئی بات نہیں. یہ دیکھیے العروۃ الوثقی. العروۃ دکھائی دے رہا ہے؟ العروۃ الوثقی، العروۃ الوثقی. التی، جو شخص بھی اس کو پکڑ لیتا ہے، یہ لنک کو پکڑ لیتا ہے، کون؟ کوئی بھی اس کو پکڑ لیتا ہے نجا، نجات پا لیتا ہے. ومن لم يتمسک بها ہلک، اگر کوئی نہیں پکڑتا ہے تو مر جاتا ہے، ہلاک ہو جاتا ہے وہ. اسی لیے لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ اتنا مضبوط لنک ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ آیت نمبر 256، سورۃ البقرہ آیت نمبر 256، سورۃ لقمان آیت نمبر 22 جس میں اللہ نے کہا فَمَن يَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. سورۃ البقرہ آیت نمبر 256، سورۃ لقمان آیت نمبر 22. ٹھیک ہے، کتنے ہوئے؟ اور لا الہ الا اللہ کی فضیلتوں میں سے انہا الکلمۃ الباقیہ،
یہ کلمہ ہے جو باقی رہنے والا ہے. کون سا کلمہ؟ بلا الہ. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کہا سورۃ الزخرف آیت نمبر 28، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ وَجْعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. سورة الزخرف آیت نمبر 28. تو اس میں اس کلمے کو کیا کہا گیا؟ کلمہ باقیہ. اچھا کتنے ہوئے؟ پانچ نہیں؟ ہاں اب تک کتنا سنتے تھے ہم؟ صرف لا الہ الا اللہ پڑھتے تھے، لیکن اس کی فضیلت، اس کا کیا مقام ہے ہم نہیں جانتے تھے. وہی کلمۃ التقوی، اس کلمے کو کیا بولتے ہیں؟ کلمۃ التقوی. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الفتح آیت نمبر 26 جس میں کہا اذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحميه حميه الجاهليه فانزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين والزمهم كلمه التقوى وكانوا احق بها واهلها وكان الله بكل شيء عليما. ها يعني سوره الفتح ايت نمبر 26، اس کلمے کا نام کیا ہے؟ کلمۃ التقوی. ایک حدیث انہوں نے پیش کی، ما تکلم الناس بشیء افضل من لا الہ الا اللہ، سب سے فضیلت والا ذکر کون سا؟ ہم لوگ بولتے تھے نا، دوسرے بہت ساری دعائیں مانگتے ہیں لیکن لا الہ الا اللہ ہم لوگ مانگتے نہیں. عربوں کو دیکھتے ہم، اٹھتے بیٹھتے کیا بولتے رہتے لوگ؟ لا الہ الا اللہ بولتے رہتے. فقال سعد بن عیاض اتدری ما ہی یا ابا عبداللہ ہی واللہ کلمۃ التقوی، یہ کیا ہے؟ کلمۃ التقوی ہے. اچھا اور دیکھو، ومن فضائل هذه الكلمة انها منتہى الصواب وغایته، یہ کلمہ آخر میں، سب سے آخر میں، سب کا انجام ہے یہ کلمہ. کون سا؟ لا الہ الا اللہ. یوم یقوم الروح والملائکہ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. سورۃ النبا آیت نمبر 38. اسی لیے کہتے ہیں اس آیت سے اس کا کیا مطلب ہے؟ علی بن ابی طلحہ، علی بن ابی طلحہ رضی اللہ عنہ، یہ مطلب اس میں وہ بتاتے ہیں کہ سائے سے اس کا کیا مطلب ہے. کہتے ہیں الا من اذن له الرب بشہادت ان لا الہ الا اللہ، اللہ تبارک و تعالی جس بات کی گواہی اجازت دیں گے وہ لا الہ الا اللہ ہوگا. وقال عکرمۃ رحمہ اللہ الصواب لا الہ الا اللہ، کتنے ہوئے؟ اچھا، ومن فضائلها انها هي دعوة الحق، یہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ ایک ایسی سچی دعوت ہے جس کی طرف لوگوں کو بلایا جائے. کس کی طرف؟ لا الہ الا اللہ. سورة الرعد آیت نمبر 14، له دعوة الحق والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم بشیء. آپ لوگ ترجمہ دیکھ لیجئے قرآن میں، آیت نمبر نوٹ کر لیجئے، سورۃ الرعد. اسی طرح سورۃ الرعد آیت نمبر 14، یہ لا الہ الا اللہ دعوت حق ہے. ومن فضائلہا، اور اس کی فضیلتوں میں، کس کی فضیلتوں میں؟ لا الہ الا اللہ. انہا ہی الرابطة الحقیقية التي اجتمع علیہا اہل دین الاسلام، مسلمان آپس میں جس بات پر ملتے ہیں وہ بات کون سی ہے؟ لا الہ الا اللہ.
لا الہ الا اللہ پڑھنے والے سارا مسلم معاشرہ ایک جسم جیسا ہو جاتا ہے، یعنی سارے ایک جسم جیسے ہو جاتے ہیں، جیسے کہا اصبح المجتمع المسلم کل جسد الواحد، تو لا الہ الا اللہ ہے جو سارے لوگوں کو کیا کرتا ہے، جوڑتا ہے. اچھا اور سنیے، ومن فضائلها ومن فضائل هذه الكلمة انها افضل الحسنات، سب سے بڑی نیکی کون سی ہے؟ لا الہ الا اللہ کہنا. جیسے کہا ان المراد بال، قرآن مجید کی ایک آیت ہے سورة النمل آیت نمبر 89، سورة النمل آیت نمبر 89، جس میں من جاء بالحسنة فله خير منها، یہاں حسنہ سے کیا مراد ہے؟ تو کہا کہ حسنہ سے مراد لا الہ الا اللہ ہے. سب سے بڑی نیکی کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ ہے. یہاں تک تو ہوئی کون سی باتیں؟ اب تک کیا پڑھے ہم لوگ؟ لا الہ الا اللہ کی فضیلتیں، اتنی بات تو آپ کی دماغ. اچھا اس کے بعد جیسے ہم نے پڑھا کہ یہی وہ چیز ہے. کون سی چیز؟ لا الہ الا اللہ، جس کے تعلق سے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات بنائی، آسمان و زمین جس پر قائم ہوئے، اور رسول جس کے لیے بھیجے گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے لیے جنت اور جہنم کا بازار چلایا. کس کے لیے؟ لا الہ الا اللہ. اور اسی لا الہ الا اللہ سے لوگ دونوں فرقوں میں بڑھ گئے، کیا کیا؟ ایک مومن اور ایک کافر. اور اسی لیے کہتے ہیں، حدیث میں کہا گیا فلا تزول قدم عبد، اللہ تعالیٰ کے پاس قیامت کے دن آدمی کے پیر نہیں ہٹیں گے جب تک کہ دو سوالوں کا جواب وہ نہ دے دے. اللہ اس سے پوچھیں گے ما کنتم تعبدون، کس چیز کی تم عبادت کرتے تھے، اور تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا، رسولوں کی بات مانی یا رسولوں کو ٹھکرا دیا؟ تو پہلے کا جواب کس چیز کی تم عبادت کرتے تھے کا پہلے کا جواب یہ ہے تحقیق کلمۃ التوحید، لا الہ الا اللہ پر تم نے کہاں تک عمل کیا. ایک بات غور سے سنیں جتنے ہمارے ساتھ ہیں، تھوڑا مشکل رہے گا، الحمدللہ آپ کے لیے آسان ہو جائے. دنیا میں کوئی کام مشکل ہے؟ نہیں ہے، آسان ہے. اور یہ تو اللہ تعالیٰ کی پہچان ہے، اللہ اسے کیا کرے گا؟ اور آسان کرے گا. کلمہ توحید کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اسی کو جاننے کے لیے ہم بیٹھے ہیں. تو اسے کیسے آپ جانیں گے بتاؤں؟ اقراراً، فسٹ علماً، فسٹ کیا ہے؟ علماً، و اقراراً و عملاً. کلمہ توحید کو کیسے آپ اپنی زندگی میں اپلائی کریں گے؟ فسٹ علماً، کلمہ توحید کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ پہلے وہ جاننا نا، وہ جاننا. مکے کے لوگ جانے اس لیے نہیں پڑے، اس میں سے کچھ لوگ کلمہ نہیں پڑے، وہ جنگوں میں مارے گئے، بچے یتیم ہو گئے، وہ لوگ عورتیں ان کی بیوہ ہو گئیں. آج کے مشرکین نہیں جانے، اس لیے مسلمان ہو کے بھی کہا جاتے ہیں، درگاہ جاتے ہیں. اگر یہ لوگ کلمہ کیا ہے جان لیتے تو نہیں جاتے. مشرکین جانتے تھے اسے، وہ الگ. تو کلمے کو زندگی میں آپ کیسے اپلائی کریں گے؟ تین ناحیے سے، تین زاویے سے، تین کارنر سے. فسٹ علمن، آپ جانیں گے کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے. اسی جاننے کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں. ہاں اب تک تو جان لیے ہوں گے، لیکن اصل لا الہ الا اللہ کیا ہے وہ جاننے کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں. اس میں سے صرف ایک یہ جانے ہم لوگ، کیا ہے؟ فضیلت کلمہ لا الہ الا اللہ، توحید کی فضیلت کی کچھ باتیں ہم لوگ جانیں. اچھا علماً پہلے اس کو جانیں، و اقراراً زبان سے کیا کرنا،
اقرار کرنا. ہم لوگ بولتے ہیں ماشاءاللہ لا الہ الا اللہ بولتے ہیں. تیسری چیز عملا کیا کرنا, عمل کرنا اس پر, کیا کرنا, عمل کرنا, یہ بہت ضروری چیز. عملا یہ تین زاویے سے ہم لوگ اسے جانیں گے. اللہ کے پاس اس کا جواب ہم جب تک نہیں دیں گے ہمارے قدم وہاں سے نہیں اٹھیں گے. اور دوسری چیز وجواب الثانیہ جو اللہ تعالیٰ کے پاس دینا پڑے گا, وماذا اجبتم المرسلین, تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا, تو کہا ان محمدا رسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. اس کے لیے بھی پھر تین زاویے, کیا کیا, علما ہم نے جانا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, علما و اقرارا اقرار, عملا عملی طور سے پریکٹیکل آپ اپنی زندگی میں مانیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اچھا تو ہم لوگ یہ بتا رہے تھے کہ لا الہ الا اللہ اس کی کتنی فضیلت ہے اسے ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے, شمار نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث فرمائی, ہم لوگ آپ کو بولیں گے کہ حدیث سے فضیلت لکھو تو آپ کو یہ حدیث لکھنی پڑے گی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وله الملك وله الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في يوم 100 مره, جو شخص دن میں 100 ٹائمز بولے گا, کیا بولے گا, پڑھے گا, کون سی دعا, لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كانت له عدل 10 رقاب, 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب اسے ملے گا. وَكُتِبَتْ لَهُ 100 حَسَنَةً, 100 نیکیاں اس کی لکھی جائیں گی. وَمُحِيَتْ عَنْهُ 100 سَيِّئَةً, 100 برائیاں اس کی مٹائی جائیں گی. اللہ, 100 بار بولنا آسان ہے نہیں, ہر فرض نماز میں 10-10 بار بولے تو بس نہیں, کتنے بار بولنا پڑے گا, ہاں کتنے بار, نماز سے پہلے 10 بار, نماز کے بعد 10 بار, ہاں ہاں نہیں آسان. اچھا وَكَانَتْ لَهُ حِرْزًا مِّنَ الشَّيْطَانِ يَوْمَهُ ذَلِكَ حَتَّى يُمْسِي, اس دن پورا شیطان سے بچاؤ کا ذریعہ بن جائے گا یہاں تک کہ شام کرے. کتنی بار پڑھنا ہے, 100 بار. اچھا وَلَمْ يَأْتِ أَحَدْ بِأَفْضَلِ مِمَّا جَاءَ بِهِ إِلَّا أَحَدٌ عَمِلَ أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ, جو آدمی یہ 100 بار پڑھ لیا اس سے بیٹر آدمی دوسرا کون سا بھی نہیں, جو اس سے زیادہ عمل کرے اس کا حکم الگ ہے. انشاءاللہ کل سے کوشش کریں, نہیں آج سے کریں گے انشاءاللہ, کوشش کیجئے. ہاں یہ دیکھیے تو بتاتے ہیں یہ چیز کون سا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, جس میں لا الہ الا اللہ پر ہم بحث کر رہے ہیں. کہا افضل ما قالها النبیون, ما قالہ النبیون, یہ سب سے افضل چیز ہے جو نبیوں نے کہا ہے. نبیوں نے کیا دعا پڑھا, لا الہ الا اللہ, یہ دعا کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ میں جب گئے تو کہا افضل ما قلت انا والنبیون عشية عرفہ, عرفہ میں جو دعا میں نے کی نبیوں نے کی ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر وفی لفظ خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ, تو لا الہ الا اللہ یہ سب سے بہترین دعا ہے. اچھا لا الہ الا اللہ اس سے کیا ہوتا ہے, قیامت کے دن جیسے اس حدیث میں بتایا گیا, عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, عبداللہ بن عمرو بن عاص یصاحب برجل من امتی, قیامت کے دن سارے لوگ ہیں, ایک آدمی کو بلایا جائے گا عبداللہ ادھر آؤ, ہاں یصاحب برجل من امتی, اللہ کے رسول کا امتی ہے, قیامت کے دن سارے لوگ موجود ہیں, علی رؤوس الخلائق یوم القیامہ, سارے لوگ موجود ہیں. فَيُنشَرُ لَهُ 99 سِجِلًّا,
اس کے سامنے گناہوں کے 99 رجسٹر اللہ ڈال دیں گے. جس آدمی کو بلائیں گے بولیں گے کہ دیکھو یہ تمہارے 99 رجسٹر ہیں. کون سے؟ انہوں کرے سو پورے پاپ کے رجسٹر کتنے ہیں؟ 99 رجسٹر ہیں. کل سجل منہا مد البصر, ہر رجسٹر اتنا نہیں ہے, وہ اتنا لمبا پیپر ہے, لیگل سائز یا فور سائز کتنا بھی لگا لو, یہ سائز کس کا ہے؟ اللہ کا ہے. مد البصر, جہاں تک اس کی نگاہ جاتی ہے اتنا بڑا سائز ہے. کس کا؟ رجسٹر کا, گناہوں کا رجسٹر. لیکن مجھے اندازہ اگر ہم لوگ لکھنے بیٹھ جائیں صبح سے پتہ نہیں کتنا لمبا ہو جاتا نہیں, فجر کے بعد سے اب تک ہمارا لکھنے بیٹھ جائیں تو کہا مد البصر ثم يقول الله تبارك وتعالى له اتنكر هذا الشيء اتنكر اتنكر من هذا الشيء. اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی سے پوچھیں گے یہ جو رجسٹر ہے 99 رجسٹر, اس میں کچھ آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے ایسے لکھ دیا ہے؟ کیا بولیں گے؟ اس میں سے آپ کو اعتراض ہے؟ اسے پوچھا جائے گا. فیقول لا یا رب, وہ آدمی کیا بولے گا؟ نہیں اللہ, نہیں اللہ رب. فیقول الک عذر او حسنہ, اللہ پھر پوچھیں گے تمہارے پاس کوئی معافی یا کوئی نیکی ہے کیا؟ اللہ اسے پوچھیں گے. فیہاب الرجل فیقول لا یا رب, آدمی کہے اللہ اب میرے پاس کیا بھی نہیں. فیقول بلا ان لک عندنا حسنہ, اللہ پوچھیں گے نہیں تمہاری ایک نیکی ہمارے پاس ہے. کون بول رہے ہیں؟ اللہ پوچھ رہے. وَإِنَّهُ لَا ظُلْمَ عَلَيْكَ, اب تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. فَتُخْرَجْ لَهُ بِطَاقَةٌ فِيهَا أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ, یہ کارڈ نکالا جائے گا, اس کارڈ پہ پرنٹڈ ہے, ریٹن ہے کیا؟ لا الہ الا اللہ. دیکھیں یہ کتنا بڑا, کتنی اہم کتاب ہے, کتنا بڑا یہ ہے. کہتے ہیں فیقول, وہ آدمی کہے گا اللہ یہ 99 رجسٹر کے سامنے یہ بطاقہ, ایک چھوٹا کارڈ کیا کام دے گا؟ یہ 99 رجسٹر ایک طرف اور یہ بطاقہ ایک طرف. فیقول انک لا تظلم, اللہ کہیں گے کہ تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. فتوضع السجلات فی کفہ والبطاقہ فی کفہ, اللہ تعالیٰ 99 رجسٹر ایک پلڑے میں رکھیں گے اور وہ کارڈ ایک پلڑے میں رکھیں گے, تو کیا ہو جائے گا؟ فطاشت السجلات وثقلت البطاقہ, بطاقہ کارڈ بھاری ہو جائے گا, رجسٹر کیا ہو جائیں گے؟ ہلکے ہو جائیں گے. وہ کون سا کارڈ ہے؟ لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر. تو اسی لیے کہتے ہیں حنس ابن مالک رضی اللہ, یہ حدیث آپ لکھیں حدیث البطاقہ, اس حدیث کا نام کیا ہے؟ کارڈ, کارڈ والی حدیث. اس حدیث کو آپ یاد کریں گے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, وہ کہتے ہیں یخرج من النار من قال لا الہ الا اللہ, جہنم سے نکلیں گے وہ تمام جنہوں نے لا الہ الا اللہ کہا. لا الہ الا اللہ وفی قلبه وزن شعیرۃ من خیر, ویخرج من النار من قال لا الہ الا اللہ وفی قلبه وزن ذرۃ من خیر, فدل ذلك لا الہ الا اللہ متفاوتون فیها بحسب ما قام فی قلوبهم من ایمان. یعنی جس کے دل میں بھی لا الہ الا اللہ جس نے بھی کہا ہے, اس کے دل میں تھوڑا بہت ایمان ہے, اللہ اس کو جہنم سے کیا کر دیں گے؟ نکال دیں گے. لا الہ الا اللہ پڑھا ہے, اس کے دل میں تھوڑا بہت ایمان ہے, ایمان فرق ہوگا, اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے نکال دیں گے. اسی طرح دیکھیں وَمِن فَضَائِلِ هَذِهِ الْكَلِمَةِ, یہ جو کلمہ ہے جس کی کتاب ہم پڑھنے جا رہے ہیں, کون سا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ. لو وزنت بالسماوات والارض, اگر آسمان و زمین ایک پلڑے میں رکھے جائیں, پلڑا بولے تو وہ ترازو آتا نا ترکاری تولتے آپ, اب تو پورے الیکٹرانک ہو گئے. تو اس میں اگر آسمان و زمین رکھے جائیں, ایک طرف کلمہ
تو کلمہ نیچے ہو جائے گا آسمان و زمین کیا ہو جائیں گے اوپر ہو جائیں گے. یہ دیکھیے بہت امپورٹنٹ چیزیں دیکھیں. ان نوحا قال لابنه عند موتی, نوح علیہ السلام نے اپنے موت کے وقت اپنے بیٹے سے کہا, آمرک بلا الہ الا اللہ, میں تمہیں حکم دیتا ہوں کس کا, لا الہ الا اللہ. کون کس سے کہہ رہا ہے؟ نوح علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں. فَإِنَّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ وَالْأَرْضِينَ السَّبْعَ لَوْ وُضِعَتْ فِي كِفَّةٍ وَوُضِعَتْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ فِي كِفَّةٍ رَجَحَتْ بِهِنَّ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ. اگر آسمان و زمین ایک پلڑے میں رکھے جائیں, لا الہ الا اللہ ایک پلڑے میں رکھے جائیں, تو کون بھاری ہو جائیں گے؟ لا الہ الا اللہ. زندگی بھر ہم بولتے ہیں لیکن اس کی حقیقت کو نہیں سمجھتے. اگر حقیقت کو ہم سمجھتے تو ہم اپنے آس پاس کسی مشرک کو اس کے شرک پر نہیں چھوڑتے, کسی کافر کو اس کے کفر پر نہیں چھوڑتے. جو شوق, جو لذت, جو ایمان ہم نے لا الہ الا اللہ سے پایا ہے, ساروں کو اس لذت سے ہم آشنا کر دیتے ہیں. بولتے ہیں کہ آؤ میں بھی تمہیں وہ لذت دینا چاہتا ہوں, وہ مزہ, وہ عزیز ترین چیز جنت میں تم کو لانا چاہتا ہوں. بہت بڑی چیز. اور دیکھیے یہ حدیث نوح علیہ السلام کی حدیث ہے. یہ حدیث کا خلاصہ بولتا ہے. یہ حدیث ہے, امام مسند نے اس حدیث کو روایت کیا ہے, مسند, اور یہ شیخ البانی نے صحیح بتایا. السلسلۃ الصحیحہ نمبر 134, سلسلہ صحیحہ میں, شیخ البانی کی جو سلسلہ صحیحہ ہے 134 میں حدیث صحیح ہے. اچھا, اور دیکھیے, لا الہ الا اللہ جو بھی ہم دعا کرتے ہیں وہ کہاں جاتی ہے؟ اللہ کے پاس جاتی ہے. لا الہ الا اللہ سے اللہ کا کوئی پردہ نہیں ہے. جب بھی آپ لا الہ الا اللہ کہیں گے کہاں جائے گی؟ اللہ کے پاس. انہا لیس لہا دون اللہ حجاب, اللہ اور آپ کے لا الہ الا اللہ کہنے میں کوئی حجاب نہیں ہے. بل تخرق الحجب حتى تصل الى اللہ, سارے پردے پھاڑ کر لا الہ الا اللہ کہاں تک جاتا ہے؟ اللہ تک جاتا ہے. اسے کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, لا الہ ما قال عبد لا الہ الا اللہ قط مخلصا, جو بندہ بھی لا الہ الا اللہ اخلاص نیت کے ساتھ کہتا ہے, الا فتحت له ابواب السماء, آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, حتی تفضی الى العرش, آپ کا لا الہ الا اللہ کہاں تک جاتا ہے؟ عرش تک. اللہ, دن میں کتنے بار پڑھو اللہ تعالیٰ, عرش تک ہمارا لا الہ الا اللہ اتنی بار جائے گا. مجتنب الکبائر, لیکن آپ کس سے بچیں؟ کبیرہ گناہوں سے بچیں. یہ کہا. ومن فضائلها انها نجات, اس کی فضیلتوں میں سے یہ بھی ہے کہ لا الہ الا اللہ نجات کا سبب ہے. کس سے نجات میرے بھائی عمران؟ کس سے نجات؟ جہنم سے. ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مؤذن کو اذان دیتے ہوئے سنا, کہہ رہا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ, ایک مؤذن کو اذان دیتے ہوئے سنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خرج من النار, وہ آدمی کہاں سے نکل گیا؟ جہنم سے نکل گیا. مؤذن دن میں کتنی مرتبہ دیتا ہے؟ 5 مرتبہ دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خرج من النار, وہ آدمی کہاں سے نکل گیا؟ جہنم سے نکل گیا. ومن فضائلها, یعنی لا الہ الا اللہ, اس لیے میں بول رہا ہوں آپ پہلے یہ جان لیں کہ ہم کیا پڑھنے جا رہے ہیں, قدر و قیمت تو ہونا چاہیے. اس کے بعد وہ 7 جو کنڈیشن ہے وہ آسان ہے, 2 دن میں ہو جائے گا. آج ہم فضیلتیں جان لیں گے, کل 2 دن میں وہ پڑھ لیں گے, چوتھے دن امتحان ہے انشاءاللہ, یہ ویک ختم ہو جائے گا. پوری کتاب اس ویک میں ہم ختم کر دیں گے, آپ اطمینان رکھیں. تو پہلے ہم آپ کو اس چیز کی اہمیت بتانے جا رہے ہیں. کہا
ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم جعلها افضل شعب الایمان. ایمان کی کتنی شاخیں ہیں؟ نہیں آپ. ایمان کی کتنی شاخیں ہیں؟ الایمان بضع و سبعون شعبہ. ستر سے کچھ اوپر ایمان کے بنچ آف ایمان، بنچ آف ایمان. افضلها لا الہ الا اللہ، ہائیسٹ کیا ہے؟ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق صدقہ، راستے سے تکلیف دے چیز کو ہٹانا، یہ کیا ہے؟ کم سے کم ترے. سب سے افضل کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. دیکھا ہاں عمران بھائی، دیکھا ماشاء اللہ. ومن فضائلها ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل الذکر، اللہ اکبر، سب سے افضل ذکر کیا ہے؟ لا الہ. واہ، دن میں کتنی بار ہم بولو؟ کم ہے. لا الہ، مجھے تو شرم آتی ہے، جو کافر ہیں، فاجر ہیں، فاسق ہیں، وہ اپنے دیوتاؤں کے نام لیتے ہیں، اوم اوم. صبح ان کے دکانوں میں چلے جاؤ، وہ ریکارڈ لگا دیتا ماروڑی، اس کے اوم. ہمارے دکانوں میں جب مسلمانوں کے بھر دے جھولی بولتا ہو، کیا بولتا؟ قوالی بچتے رہتا، قرآن کی آیت بھی نہیں ڈالتا، بدبخت. کیا ڈالتا ہے؟ ہاں ہاں، کتنا فرق ہے دیکھ. کافر اور مشرک، وہ تو اپنے مشرکوں کا نام لے، اور مسلمان کیا کرے؟ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے وہ بھی شرک کرے، کوئی فرق نہیں. کم از کم قرآن ڈالتا، یا خود بیٹھ کے دکان میں قرآن پڑھتا، اللہ تعالیٰ اس کی دکان میں برکت دیتا. اس کو یہ بھی نہیں والا جھولی بھرتا کون ہے، بھرتا کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی، معطی اللہ تعالیٰ ہے جو دیتا. اچھا اچھا، افضل الذکر لا الہ الا اللہ، و افضل الدعاء الحمد للہ. سب سے افضل ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. سب سے افضل دعا الحمدللہ. یہ جامع ترمذی شیخ البانی نے حسن بتایا، شیخ البانی نے اس کو کیا کیا ہے؟ حسن بتایا. اچھا، ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ریکمنڈیشن کس کو ملے گی؟ بولیے. جو شخص لا الہ الا اللہ پڑھے گا، ویسے بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں، لیکن ایک کنڈیشن کے ساتھ کہا کہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه، یعنی پورے خلوص کے ساتھ جو کہے گا اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ملے گی. سفارش کیا ہے؟ لابد، خالص، خلوص سے کلمہ پڑھنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ بات اچھا نوٹ کر لیں جتنے میرے ساتھ ہیں. لا الہ الا اللہ کس کو فائدہ دے گا؟ لا الہ الا اللہ سے کون فائدہ اٹھائے گا؟ بولیے. مومن، ایک کنڈیشن. اچھا، استعفاء شروطها، استعفاء معنی فلفل، جو اس کے کنڈیشنز کو کیا کرے گا؟ فلفل کرے گا. پہلے کیا کرنا؟ حضرت تمہیں کنڈیشن آج بولے نہیں، اب تک بل فلفل بغیر تو کہاں سے کریں گے؟ انشاءاللہ بولیں گے. فرسٹ کیا بولتے ہیں؟ کنڈیشنز کو کیا کرنا؟ فلفل کرنا. والاتیان بقیودها، اس کے جو قید ہیں، لمیٹیشنز ہیں، وہ پار کر کے نہیں جانا. قید کیا کیا ہیں آپ بولیے؟ نواقض اسلام. قید کیا ہیں؟ آپ یہ نہیں بول سکتے کہ شیخ میں کلمہ پڑھا نا، پھر کیسا ادھر آ گیا. بولے تو تمہیں کلمہ پڑھے لیکن کیا کرے؟ نواقض اسلام، وہ دس باتیں میں سے کیا کی؟ کر لے. دیکھیں، اچھا سمجھ میں آیا اب. ایک الاستعفاء شروطها، اس کے جو کنڈیشن سے اسے کیا کرو؟ اچھا، ساتھ ساتھ کیا نہیں کرو؟ نواقض اسلام میں جاؤ نہیں.
والاتيان بقيودها الواردة في الكتاب والسنة، قرآن و حدیث سے جو چیزیں ہیں اللہ کے جو حدود ہیں لیمیٹیشنز ہیں اسے پار کر کے مت جاؤ. اذ هي لا تقبل من قائلها، اگر ایسا کرنے والا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو کبھی کیا نہیں کریں گے، کلمہ بھلے کتنا ہی پڑھے اسے قبول نہیں کیا جائے گا. اچھا دیکھیے یہاں سے، اور ہمارے پاس ٹائم ہے، دو منٹ اور میں دیتا ہوں آپ کے. تو اس میں کیا ہے، لا الہ الا اللہ، اب تک تو سمجھ میں آ گیا نہیں، کچھ سمجھ میں آیا؟ لا الہ الا اللہ کیا ہے، سمجھ میں آیا؟ انشاءاللہ تھوڑا. لا الہ الا اللہ یہ افضل ذکر ہے، دنیا آخرت میں اس کا فائدہ ہوتا ہے، لیکن کب فائدہ ہوتا ہے؟ جب آپ اس کے کنڈیشنز کو فلفل کریں گے، اس کے حدود پر بچیں گے اور اس کے نواقص سے بچیں گے. تو جیسے ساری عبادات کے لیے شرطیں ہیں ویسے اس کے لیے بھی شرطیں ہیں. حسن بصری، حسن بصری نام لکھو، حسن بصری یہ کون ہے؟ سلف ہیں، سلف میں سے بہت عبادت گزار، بڑے متقی، بڑے پرہیزگار. وہ کہتے ہیں کہ ان ناسا یقولون من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. لوگ حسن بصری کے پاس آئے، بولے، لوگ بولتے ہیں لا الہ الا اللہ اگر پڑھیں گے تو جنت میں چلے جائیں گے. بولتے نہیں بولتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا. اچھا، فقال من قال لا الہ الا اللہ فادا حقها وفرضها دخل الجنہ. صرف زبان سے لا الہ الا اللہ بولے تو نہیں، جو اس کا حق ادا کرے اور فرض ادا کرے ویسا آدمی کہاں جائے گا؟ جنت میں جائے گا. اچھا، حسن بصری معلوم نا، سنے نہیں، ابھی سنے نا حسن بصری کے بارے. ایک شاعر تھا، اس کا نام تھا فرزدق. شاعر کو کیا بولتے انگلش میں؟ پوئٹس. شاعر تھا. شاعر لوگ کیا کرتے، ہمیشہ عورتوں کی بے عزتی کرتے رہتے، انہیں کسی بھی نہیں کرنا گا، میں فلاں لڑکی کے ساتھ گیا، فلاں کی بیٹی کے ساتھ گیا، اچھی خاصی عزت دار لڑکیوں کی بے عزتی کر دیتے رہتے شاعر لوگ. تو یہ جو فرزدق تھا بوڑھا ہو گیا، بالکل بوڑھا ہو گیا، اپنی بیوی، اس کی بیوی انتقال ہو گئی، بیوی کو دفن کرنے قبرستان گئے، بیوی قبر میں دفن ہو رہی ہے، حسن بصری بھی ہیں، فرزدق بھی ہے، نام کیا اس کا؟ فرزدق. تو حسن بصری کیا کرے، اسے بولے ما اعددت لهذا اليوم، فرزدق انہوں تو چل جا رہے ہیں، اب تو ہے، اس کے واسطے تو کیا تیاری کرے، تیرا پریپریشن کیا ہے، کل تجھے بھی آنا ہے قبر میں، تیرا پریپریشن کیا ہے؟ کس سے پوچھ رہے ہیں؟ وائف تو جا رہے ہیں، کس سے پوچھ رہے ہیں؟ ہسبینڈ سے پوچھ رہے ہیں، شوہر سے پوچھ رہے ہیں. شہادت ان لا الہ الا اللہ منذ 70 سنہ. اس نے کہا کیا حضرت، 70 ایئر سے میں کلمہ پڑھ لے گوں گا. دے کتنے ایئر سے؟ میں 47 ایئر سے پڑھ لے گوں، تمہیں بھی پڑھ لے گوں. ہر کوئی کلمہ پڑھتا ہے. یہی بات فرزدق نے بھی بولا. کیا بولا؟ 70 ایئر سے میں کیا کر لے گوں؟ کلمہ پڑھ لے گوں. فقال الحسن نعم العدہ. حسن بصری کیا بولے؟ واہ، گڈ پریپریشن. کیا بولے؟ بہت اچھی تیاری. تو کیا کرتا ہے؟ بہت اچھی تیاری میں لگا ہوا ہے. لیکن للا الہ الا اللہ شروط. حسن بصری کیا بولے؟ دیکھ با، لا الہ الا اللہ کے لیے کیا ہیں؟ سم کنڈیشنز ہیں. فَإِيَّاكَ وَقَذْفَ الْمُحْسَنَاتِ. دیکھ، پاک دامن عورتوں کو داغدار مت کر، بہتان مت لگا. نواقض اسلام میں بھی داخل ہے نہیں، کسی مسلمان کی بے عزتی کرنا. تو انہوں نے کیا بولے کہ شروط یہ بھی ہیں، تو کلمہ پڑھتا ہے لیکن کیا نہیں کر، پاک دامن عورتوں پر بہتان مت لگا. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کی کنڈیشنز ہم ادا نہیں کریں گے، 70 سال نہیں، 700 سال بھی اگر لا الہ الا اللہ پڑھ لیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے. آخر اور ایک قول ہم بات کر کے بات ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ کل کنڈیشنز ہم پڑھیں گے. وہب ابن منبہ، وہب ابن منبہ وہ کہتے ہیں
ان سے ایک آدمی نے پوچھا الیس مفتاح الجنت لا الہ الا اللہ، جنت کا کی کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. لوگوں نے ان سے پوچھا کیا جی لا الہ الا اللہ بولو بس ہے، اب شرطہ کنڈیشنہ کیا ہے؟ کیا لا الہ الا اللہ جنت کی چابی نہیں ہے؟ تو وہاب ابن منبہ نے کہا قال بلا، یس، کیا بولے وہاب ابن منبہ؟ ہاں لا الہ الا اللہ جنت کی چابی ہے. ولیکن ما من مفتاح الا له اسنان، ہر چابی کو دندانے ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں؟ دانت ہوتے ہیں. ہر کی کو کیا ہوتے ہیں؟ دانت ہوتے ہیں. فَإِنْ أَتَيْتَ بِمِفْتَاح، تم ایسی چابی لاؤ جسے دانت ہیں، لیور بولتے اسے، کیا بولتے ہیں؟ ایسی چابی لاؤ جسے دانت ہیں، فتح لک، گیٹ کھلے گا. وَإِلَّا لَمْ يُفْتَح، نہیں تو نہیں کھلے گا. يُشِيرُ بِالْأَسْنَانِ إِلَى شُرُوط، یہ کیا ہے؟ دندانے کیا ہے؟ کنڈیشنز ہیں. اگر وہ کنڈیشنز ہیں گیٹ کھلے گا، نہیں ہے تو نہیں کھلے گا. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس طرح باستقراء اہل العلم، کتاب اور سنت کے نصوص دلائل سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ لا الہ الا اللہ کے 7 کنڈیشنز ہیں. کتنے؟ 7 کنڈیشنز. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم لوگ ون بائی ون سیریل لیں گے، 2 دن میں انشاءاللہ اس کو ختم کریں گے. تو پہلا کنڈیشن العلم، نالج، انشاءاللہ کل شروع کریں گے. تو بریک بار میں کہوں گا کہ جتنے لوگ ہمارے ساتھ ہیں، آپ لوگ ہیں، اپنا نمبر دیتے جائیں. کچھ چیزیں اس میں کہ میں گروپ میں آپ کو ڈال دوں گا، آپ فائدہ اٹھا سکیں گے جن کو سمجھ میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو عقیدہ سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.